وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. اور جب وہ بڑھاپے میں پہنچ گئے ہیں لہذا اب ان کے ساتھ بات پورے احترام اور وقار کے ساتھ کرنی ہے کہ ان کا احترام کسی صورت بھی تیرے ہاتھ سے چھوٹنے نہ پائے. وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ. چوتھی چیز یہ ذکر فرمائی کہ ان پر مہربانی اور رحم کرتے ہوئے ترس کھاتے ہوئے کہ وہ بوڑھے ہیں تیری خدمت کے محتاج ہیں, اگر ان سے کسی بھی لحاظ سے تیرا مزاج میل نہیں کھا رہا, مزاج میں چڑچڑا پن آ گیا ہے, بیماری لمبی ہو گئی, سو معاملات ہیں, تو خاص رحم اور مہربانی کرتے ہوئے عاجزی اور انکساری کے ساتھ ان کے سامنے جھکے رہنا, ان کے سامنے اکڑنا نہیں ہے تم نے. وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. اور پانچویں چیز یہ ذکر کی کہ اس حالت میں بھی ادب بھی احترام بھی کرنے, بے ادبی گستاخی بھی نہیں کرنی, اور اس سے بڑھ کر کہ تم نے ان دونوں کے حق میں دعا بھی کرتے رہنے کہ اے میرے رب کریم, جس طرح انہوں نے جبکہ میں محتاج تھا, بول نہیں سکتا تھا, چل نہیں سکتا تھا, مانگ نہیں سکتا تھا, روتا تھا, اور انہوں نے میری تربیت کی ہے, تو میرا رب ہے, تو نے نعمتیں دی, تیرا شکر میرے اوپر واجب, اور رب بھی ایک ہے اور ماں باپ بھی ایک ہی ہوتے ہیں, لہذا دنیا میں میرے آنے کا ظاہری سبب یہی ماں باپ ہے, حقیقی سبب تو تیرا حکم ہے, اس لیے تو ہمیں جس حال میں رکھے ہم تیرے سامنے شکوا نہیں کر سکتے کہ یہ جرم ہے. اسی طرح ماں باپ بھی ظاہراً میرے اس دنیا میں آنے کا ذریعہ ہیں, لہذا کسی بھی حال میں مجھے ان کو ناراض کرنے کا اجازت نہیں ہے. ان کی بے ادبی کرنا, بد اخلاقی کرنا, گستاخی کرنا, ان کو جھڑکنا اور زبان سے بھی ان کو تکلیف پہنچانا, چاہے جائے کہ کوئی عمل سے کرے, یہ تو جائز بالکل نہیں, یہ تو حرام ہے. تو اس لیے اے میرے رب کریم, جب میں محتاج تھا انہوں نے بڑی مہربانی اور محبت کی کہ تو نے میری محبت ان کے دل میں ڈالی, ایثار, قربانی, محبت, شفقت, جس بنیاد پر وہ مجھے تکلیف میں نہیں دے سکتے تھے, حالانکہ میں نافرمانی بھی کرتا رہا, ان کی بات بھی نہیں مانتا تھا, لیکن اس سب کچھ کے باوجود میری تربیت اور پرورش میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی, اور میرے والد نے میری والدہ اور میرے اخراجات برداشت کیے. تو آج جب وہ محتاج ہیں تو میں تجھ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ جس طرح انہوں نے میرے اوپر بڑی مہربانیاں کی اور آج میں اس حال میں پہنچا, تو میری التجا اور دعا ہے کہ ان کے اوپر بھی تو خاص مہربانی فرما اور ان پر اپنی رحمت نازل فرما. اب دیکھیں قرآن کریم کتنی جنگ لڑ رہا ہے ماں باپ کے حق کی. دنیا میں کوئی بھی مذہب, دین اور تہذیب, کوئی بھی معاشرہ اس قدر ماں باپ کے حقوق کا تحفظ نہیں کرتا جتنا دین اسلام کر رہے.